हो जाए, पीछे हो जाए। ये कोर्ट में, आप कोर्ट में नहीं जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त जो पाकिस्तानी सियासत है, आप ये कह लीजिए कि इस वक्त एक पोलराइजेशन का शिकार है। कोई किसी की बात सुनने को तैयार नहीं है। इंटरनेट बंद पड़ा है, मुल्क में एक अफरा तफरी की सिचुएशन है, अब हम पाया जाता है। और ऐसी वो अफरा तफरी है जिसने तफरीक को मज़ीद बढ़ा दिया है। सियासतदान आपस में दस्तो गिरेबां हैं और इदारे जो हैं वो एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। बज़ाहिर ये लग रहा है कि इस वक्त जो लड़ाई है सियासतदानों की, वो दुश्मनी में तब्दील हो चुकी है। अब ये दुश्मनी बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुँची कि अब एक दूसरे की ख़वातीन को भी नहीं बख्शा जा रहा। पहले आपस में गालम गलोच, फिर उसके बाद अब ख़वातीन तक मामला पहुँच चुका है। एक दूसरे के घर गिराने की बातें हो रही हैं और न जाने क्या कुछ नहीं हो रहा। ये आज से नहीं हो रहा, बल्कि आप ये कह लीजिए गुज़श्ता कुछ सालों से ये चीज़ें हुई और उसके बाद बढ़ती चली गईं। अब ऊपर से दुख की ये बात ये है कि अगर कोई भी न्यूट्रल जर्नलिस्ट कोई बात करता है, तो अगर वो आपकी फेवर की बात नहीं करता तो उसके ऊपर किसी भी दूसरी जमात का टाउट होने का लेबल लगा लिया जाता है। अगर तो आप पीटीआई की बात करेंगे, प्रो पीटीआई बात करेंगे, तो आपको पीटीआई के हामी न्यूट्रल कहेंगे, जबकि दीगर जमातों के लोग आपको पीटीआई का टाउट कहेंगे। और अगर आप पीएमएलएन की बात करें तो पीएमएलएन के लोग आपको न्यूट्रल सहाफ़ी कहेंगे, हक सच की बात करने वाला कहेंगे, जबकि पीटीआई के लोग आपको टाउट कहेंगे या आपको लिफाफा कहकर बुलाएंगे। यानी कि अब यहाँ तक इस नहज तक मामलात पहुँच चुके हैं। लेकिन आज की जो अदालती पेशी है इस पर भी बात होगी, और उसके अलावा कुछ माजी में जो पेशियाँ होती रहीं ख़वातीन की, उस पर भी बात होगी। ख़ासकर मरियम नवाज़ के केसेस की भी मैं बात करूँगा। शहबाज शरीफ की जो अहलियाँ हैं, उनकी जो बच्चियाँ हैं, बच्चे हैं, उनकी भी बात होगी। जहांगीर तरीन की बेटी की भी बात होगी। बड़ा इसमें आज मैं इस वीडियो में आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करने लगा हूँ। उसकी वजह क्या है? देखें, इंटरनेट बंद पड़ा है, फेसबुक, यूट्यूब, ऐप्स, अब ये सिर्फ़ एक वो सोशल राब्ते का ज़रिया नहीं है, बल्कि यहाँ लोगों का रोज़गार जुड़ा हुआ है। अब बात कीजिए, जो बाइक राइड लेते हैं, बाइकिया वाले हैं या क्रीम वाले हैं या दीगर फूड पांडा, यहाँ पे लोगों का अब रोज़गार लगा हुआ है। इंटरनेट अब सिर्फ जो है वो इंटरनेट तक महदूद नहीं रहा, बल्कि उसने लोगों के लिए रोज़गार के मौक़े पैदा किए हैं। लेकिन यहाँ पर किसी को कोई फ़िक्र नहीं है। यहाँ पे पॉइंट स्कोरिंग चल रही है और एक दूसरे को ज़ेर करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है। पहले इमरान खान साहब के हामियों ने जो कुछ किया, जिना हाउस के साथ किया, या मुल्क की जो इमलाक के साथ जो जुल्म किया गया, उस पर कोई बोलने वाला नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है। उस पर पीटीआई के जो लोग हैं वो दिफा करते दिखाई देते हैं, जबकि पीएमएलएन या अब जो हुकूमती इत्तेहाद है वो उस पर गालम गलोच करते दिखाई देते हैं। लेकिन अब आज एक हुकूमती जमात खुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने धरना दे रही है। पहले कभी इस तरह के हमने कभी देखे नहीं, लेकिन अब जो है वो हुकूमत उसका दिफा करती दिखाई देती है और पीटीआई इसको बुरा भला और गालम गलोच करती दिखाई देती है। पीटीआई के जो हामियों की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन नाज़रीन, आज जो पेशी हुई है इमरान खान और बुशरा बीबी की, वो अपनी नौयत की बड़ी ही अहम पेशी थी। ये अलकादर ट्रस्ट केस है जिसमें पहले इमरान खान साहब को अरेस्ट किया गया था, और उसी केस में ही आज बुशरा बीबी ने अपनी प्रोटेक्टिव बेल हासिल की है। 23 मई तक के लिए ये बेल है। बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है जिसमें इस केस में हुआ ये कि पहले ये केस जो है आज पौने 2 बजे केस समाअत के लिए फ़िक्स था, और उस टाइम तक जो बुशरा बीबी या इमरान खान साहब नहीं पहुँचे। तो जब ये मंज़र मैंने देखा, जब पहुँचे, मैंने वीडियो देखी, तो आज इमरान खान साहब उनके पीछे पीछे आ रहे थे अपनी अहलिया के साथ, और ठीक मुझे वो मंज़र याद आ गया जब मरियम नवाज़ के साथ कैप्टन सफदर इस तरह फिर रहे होते थे। तो मेरे ख़्याल में ख़वातीन के साथ इस तरह का जो सलूक है ये किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। ये रविश कहीं तो किसी ने ब्रेक लगानी है। कब तक हम एक दूसरे को स्कोर सेटल करने के लिए ख़वातीन के साथ ये जुल्म करते रहेंगे? अगर बुशरा बीबी घरेलू खातून है तो फिर जो है
جو نواز شریف کی والدہ شمیم بی بی کو جو نوٹس جاری کیا گیا تھا نیب کی جانب سے، 85 ایئرس ان کی عمر تھی، تو وہ بھی ایک گھریلو خاتون تھی اور وہ تو تھیں بھی بزرگ، تو سب کچھ غلط ہے۔ خدا را ان چیزوں سے نکلیے اور چیزوں سے باہر آئیے۔ تو اب جب 1:45 بجے کیس کی سماعت نہیں ہوئی تو پھر 2:15 بجے کے لیے عدالت نے اس کیس کو رکھا اور کہا کہ پیش ہو درخواست گزار تاکہ اس کیس کی سماعت ہو سکے۔ 2:15 بجے جب عمران خان صاحب کی گاڑی جو ہے وہ بشرا بی بی کو لے کر پہنچے اور گاڑی احاطہ عدالت میں داخل ہوئی، ان کو اجازت مل گئی تو وہ کورٹ روم میں آئے اور سماعت شروع ہوئی۔ اس وقت تک جب وہ نہیں آئے تھے تو 3 بار آوازیں لگائی گئیں، 3 بار کیس کو کال کیا گیا اور پھر عدالت نے ریمارکس دیے۔ جسٹس شہباز رضوی صاحب کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ سماعت کر رہا تھا۔ عدالت نے کہا کہ درخواست گزار کو معلوم ہونا چاہیے کہ جو سماعت کے لیے وقت مقرر تھا اس پر آنا چاہیے تھا، تو نہ خود شرمندہ ہوں نہ اپنے وکلا کا کریں، جس پر خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ آئندہ اس بات کا خیال رکھا جائے گا۔ ایک اور بات تھی بڑی اہم، بشرا بی بی ظاہر ہے پردہ کرتی ہیں، باپردہ خاتون ہیں اور وہ کبھی ہم نے ان کو نہیں دیکھا میڈیا پہ، ظاہر ہے یہ ان کا حق ہے، اور جب آج وہ آئیں تو ان کا جو حصار بنایا گیا تھا، ان کے پردے کو یقینی بنایا گیا تھا اور اس کے لیے وائٹ کپڑا پورا ان کے ارد گرد لپیٹا ہوا تھا تاکہ کسی بھی غیر مرد کی ان کے اوپر نظر نہ جائے۔ تو یہ تو ظاہر ہے ان کا ایک بنیادی حق ہے، اور کسی بھی باپردہ خاتون کو اس طرح عدالتوں میں گھسیٹنا میرے خیال میں یہ کسی بھی صورت مناسب نہیں ہے کسی بھی کے لیے۔ کوئی تو کہیں پہ تو روکے، کیا کب تک ہم یہ اسی طرح ایک دوسرے سے انتقام لیتے رہیں گے؟ بھائی ہمارے ملک کے اس وقت جو مسائل ہیں وہ کچھ اور ہیں۔ ہمارے لوگ اس وقت روٹی کو ترس رہے ہیں، روزگار کو ترس رہے ہیں، انویسٹمنٹ نہیں کر رہا، بھاگ رہا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں اس دن جو ہے سر پہ نماز پڑھنے کے لیے جو ٹوپیاں تھیں وہ میں نے لینی تھی تو میں نے راجہ بازار سے منگوائیں، میں پڑھ کر حیران رہ گیا کہ اس کے اوپر لکھا ہوا تھا میڈ ان بنگلہ دیش۔ وہ بنگلہ دیش جو ہم سے بعد میں الگ ہوا، اور آج ہم ٹوپیاں بنگلہ دیش سے منگوا کے یہاں پر فروخت کر رہے ہیں کہ ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمارے میں کیا ایسی کمی کیا ہے؟ آخر ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، صرف ول ہونی چاہیے۔ ہم اپنے ان مسائل سے نکلیں گے تو پھر ہی پاکستان کا سوچیں گے۔ اس وقت پاکستان کو جتنی اتحاد کی ضرورت ہے، خدا را ان سیاستدانوں کے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں کہ نکلیں اپنی لڑائیوں سے، ان کیسوں سے۔ کچھ نہیں پڑا، کچھ حاصل وصول نہیں ہو۔ مجھے بتائیں عمران خان صاحب کے دور میں میاں نواز شریف اور ان کے اوپر کتنے کیسز چلے، جیلوں میں رہے، پوری پی ایم ایل این اٹھا کے جیل میں پھینک دی گئی، کتنے لوگوں کو نیب نے اٹھایا، کچھ ملا نہیں نکلا، ماں سوائے ایک دوسرے کو تذلیل کرنے کے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ ابھی دیکھ لیجیے القادر ٹرسٹ میں عمران خان صاحب کو جیل میں اٹھا کے ڈال دیا گیا، بشرا بی بی عدالتوں کے دھکے کھاتی پھر رہی ہیں، کچھ نہیں نکلے گا۔ الٹیمیٹلی اس سے جو ہے نا وہ سچویشن گمبھیر ہو رہی ہے، ملک میں استحکام نہیں ہے۔ تو استحکام لانے کے لیے ضروری ہے کہ یہ سیاستدان آپس میں بیٹھیں، کسی ایک نقطے پہ ایگری کر جائیں کہ خدا را پاکستان پہلے ہم بعد میں۔ یہاں پر مفادات کی جنگ چل رہی ہے، ایک دوسرے کو نیچے دکھانے کی کوششیں ہو رہی ہیں، اس کی آڑ میں نقصان جو ہے وہ پاکستان کو ہو رہا ہے اور مسلسل ہو رہا ہے۔ اب جب ان کی یہ جو ہے 5-7 منٹ کی حاضری تھی تو بشرا بی بی وہاں پر آئیں اور کھڑی رہیں، دروازے کے پاس ہی ان کو جگہ ملی، سپیس ملی، وہاں پر کھڑی رہیں، اور اس کے بعد پھر عدالت نے ان کو ہدایت کی کہ آپ 23 مئی تک متعلقہ عدالت سے رجوع کریں۔ اب ظاہر ہے متعلقہ عدالت جج بشیر کی بنتی ہے، احتساب عدالت یہ وہی جج صاحب ہیں جنہوں نے مریم نواز اور میاں نواز شریف کو ایون فیلڈ ریفرنس میں سزا دے دی تھی، اور میں بلکہ حیران ہوتا ہوں مناظر دیکھ کے، کچھ چینج نہیں ہوا۔ دیکھیں اس ٹائم جو ہے جج محمد بشیر تھے، خواجہ حارث میاں نواز شریف کے وکیل تھے، امجد پرویز صاحب جو ہیں مریم نواز کے وکیل تھے، اور سردار مظفر عباسی صاحب نیب کے وکیل تھے۔ اب آپ آ جائیے، اب جج بشیر ہیں، سردار مظفر صاحب نیب کے وکیل ہیں، خواجہ حارث صاحب عمران کے وکیل ہیں، عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، اور جو ہے امجد پرویز صاحب الیکشن کمیشنر پاکستان کے وکیل ہیں۔ تو مطلب سارے وہی ہیں، صرف ایکیوز چینج ہوئے ہیں۔ تو خدا نہ خاصہ کل کو پھر اسی طرح چینج ہو تو بہتر ہے پاکستان کے لیے۔ خدا را ایک ہو جائیے، بڑھیے اور نکلیے یہ۔ اور یہ میں کارکنوں سے کہوں گا کہ یہ کوئی نیوٹرل بات کرتا ہے تو اس کو بولنے دیجیے، اس کا گلا مت گھونٹیے، کیونکہ آپ نے اتنی پولرائزیشن بڑھا دی ہے کہ کوئی مخالف بات سننے کو تیار ہی نہیں ہے۔ جب آپ ڈیبیٹ ہی ختم کر دیں گے تو پھر اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے۔ تو بہتر ہے پاکستان کو آگے بڑھنے دیجیے۔ آج میں دل سے باتیں کر رہا ہوں، میں لکھی ہوئی باتیں نہیں کر رہا، میں ظاہر ہے میں نے پوائنٹس جو کوٹ کی حد تک کی، لیکن
دل سے بول رہا ہوں کہ میں آج دکھی ہوں. اس کی وجہ کیا ہے کہ یار بھارت ہمارے سے آگے نکل رہا ہے, ہمارا ہمیشہ کمپٹیشن رہا ہے اس کے ساتھ, ہم نے ہمیشہ اس کو ساتھ مقابلہ کیا ہے. اب کیا وجہ ہے کہ ہم پیچھے رہ رہے ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ ہمارے ہاں استحکام نہیں ہے. تو مہربانی کیجئے ملک میں استحکام لائیے اور آئین اور قانون کے مطابق ملک چلائیں, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. اور جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرما دیا کہ پچھلی قومیں تباہ ہوئیں, وہ انصاف نہیں کرتی تھیں, بڑوں کو چھوڑ دیتی تھی, چھوٹوں کو پکڑ لیتی تھی, تو پاکستان میں یہی قانون رائج ہے, تو پھر تباہی پہ شرمانا کیسا یا پشیمان ہونا کیسا. مجھے دیجیے اجازت, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نگہبان.